अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? यकीनन मज़े में होंगे और इन्जॉय करेंगे अपने ईद के दिन को। जनाब मेरी यानी नाज और क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल की पूरी टीम की तरफ से आप तमाम मुसलमानों को दिली ईद मुबारक। और जनाब इसी सिलसिले में आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं ईद स्पेशल एपिसोड ऑफ सिलसिला नावल सिलसिले चाहतों के एपिसोड 4, जिसको आपके लिए तहरीर कर रही हैं अस्मारा शफ़ी। तो फिर जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, आइकॉन बटन दबाइए ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नावल की तरफ। अंशरा जब से विलायत हवेली आई थी, पूरी हवेली में रौनकें लग गई थीं। आफताब साहब ने भी ना चाहते हुए जिंदा दिली से उसका इस्तकबाल किया था और बेशम तो बहुत ज़्यादा खुश थी। अंशरा ने जितनी ज़्यादा खाने की अशिया अरबेशम के लिए लाईं, अरबेशम को अपने झूठ से सख्त शर्मिंदगी महसूस हुई, मगर वो क्या करती। रिश्ता बचाने के लिए वक्त और हालात का तकाजा यही था। अंशरा ने अरबेशम से पूरी इन्फॉर्मेशन ली थी। मिसकैरेज कब कैसे हुआ, कौन से डॉक्टर के पास गई, रिपोर्ट सिखाओ। अरबेशम ने कहा कि अहसन से रिपोर्ट्स कहीं रह गई हैं। अंशरा के आने से अरबेशम इस कदर खुश हो गई थी कि पूरा दिन और आधी रात अंशरा के साथ गुजारने के बाद रात काफ़ी देर बाद जब वो अपने कमरे में लौटी तो कमरा अंदर से लॉक था। अरबेशम को पसीने आने लग गए। अगर अहसन ने गुस्से से दरवाज़ा ना खोला या उसे कमरे में ना आने दिया तो उसका भांडा फूट जाएगा। अरबेशम ने आहिस्ता से दस्तक दी, मगर हनूस खामोशी बरकरार रही। अरबेशम ने दोबारा दस्तक दी तो अहसन ने गुस्से से दरवाज़ा खोला। जी, आधा दरवाज़ा खोलकर पूछा। अहसन मुझे अंदर आने दें। अरबेशम परेशानी से बोली। अंदर नहीं आ सकती आप। अहसन संजीदगी से बोला। अहसन क्या हो गया है, मुझे अंदर जाने दें। अरबेशम अहसन को धक्का देकर जैसे ही अंदर दाखिल हुई, पूरा कमरा सिगरेट के धुएं से भरा पड़ा था। अरबेशम को धुआं लगने से एकदम खांसी शुरू हुई और खांसी इतनी शदीद थी कि अरबेशम दोहरी हो गई और आंखें बाहर को उबल पड़ी। इसीलिए नहीं अंदर आने दे रहा था। मैं समझा आप आज रात अंशरा के पास सोएंगी। मेरा तो सिगरेट पीना भी आपकी वजह से महदूद हो गया है। क्या करूं, नाजुक मिजाज हैं आप, धुआं भी लग जाता है। एहसन जल्दी से सारी खिड़कियां खोलता अरबेशम की पीठ सहलाते हुए शदीद गुस्से के आलम में गोया हुआ। अरबेशम इस शख्स पर हैरान थी। बीवी मानता नहीं था, मगर अरबेशम की परवाह भी थी और उसकी वजह से सिगरेट भी नहीं पीता था। और अभी किस तरह अरबेशम के लिए परेशान हो गया था। अब क्या घूर रही हो मुझे, ठीक हो? एहसन अरबेशम को तकते हुए बोला। धुआं अब बाहर निकल चुका था तो अरबेशम का तनफ्फुस थोड़ा ठीक हुआ। मुझे पानी चाहिए। अरबेशम बेसाख्ता पुकार बैठी। एहसन ने जल्दी से जग से पानी ग्लास में डालकर अरबेशम के हाथों में थमाया। अरबेशम पूरा ग्लास गाटागट पी गई और एहसन बोला, नहीं। अरबेशम जल्दी से आकर बेड के किनारे टिक गई। एहसन ने सिगरेट का पैकेट उठाकर बैग में डाला था। वो चेन स्मोकर था, मगर शादी के बाद उससे पहली रात के बाद कमरे में सिगरेट नहीं सुलगाया था। आप मर जाएंगे इतनी सिगरेट पीते पीते। अरबेशम की आंखें ना जाने क्यों एहसन की स्मोकिंग करने की वजह से छलकी थीं। जीना भी कौन चाहता है? एहसन ने शदीद लापरवाही के आलम में बेड के दूसरे किनारे पर टिकते हुए कहा था। ज़िंदगी अल्लाह ताला की अमानत है, इसकी कदर करें। अरबेशम भीगे लहजे में एहसन की तरफ से पीट के बोली। इरादा तो है कदर करने का, अब देखें। एहसन बेरुखी से बोला और अरबेशम उसके बाद कुछ नहीं बोली। दिन भर भी अंशरा के साथ मसरूफ़ रही थी, इसीलिए थकान की वजह से एकदम नींद की वादियों में खो गई। और एहसन पता नहीं क्यों अरबेशम के भीगे लहजे की वजह से शदीद उलझन का शिकार हुआ था। अल्लाह जाने क्यों इस लड़की का रोना धोना एहसन को कशमकश का शिकार करता था। एहसन चाहकर भी अरबेशम को नज़रअंदाज नहीं कर पा रहा था। एहसन को नींद अब कहाँ आनी थी, मगर ऐसे ही आंखें मूंदे लेटा रहा।
انشرا کے آنے سے بہزاد صاحب اور مریم بیگم کی رونق لوٹ آئی تھی۔ معاذ بھی کافی زیادہ وقت انشرا کے ساتھ ہی بتاتا تھا۔ انشرا دادا جان کی ناراضگی کے باوجود ان کے لیے کچھ نہ کچھ بنا کر ان کو کھلاتی رہتی تھی۔ اربیشم تو جیسے ہی کھل ہی اٹھی تھی۔ انشرا اربیشم کو خوش دیکھ کر مطمئن ہو گئی تھی۔ آج انشرا کا تیسرا دن تھا۔ انشرا کچن میں کھڑی اپنے لیے اور اربیشم کے لیے ناشتہ بنا رہی تھی جب صبغہ ٹپک پڑی۔ مہمان تم ہو اور مہمان نوازی بھی تم اربیشم کی کر رہی ہو، حیرت ہے۔ صبغہ انشرا پر طنز کرتے ہوئے بولی، میں مہمان نہیں ہوں، یہ میرا گھر ہے صبغہ، اور اربیشم کا تازہ تازہ مسکیریج جو ہے تو میں نہیں چاہتی کہ میرے ہوتے وہ کوئی کام کرے۔ انشرا آہستہ کسی کہتے ہوئے صبغہ کو غصہ دلا گئی۔ کون سا مسکیریج؟ کیسی بیماری؟ احسن بھائی اس اربیشم کی شکل تک نہیں دیکھنا چاہتا، کچھ کہ اسے اپنائے گا؟ احسن بھائی نے اس کو چھوا تک نہیں، اور تم ہو کہ کہہ رہی ہو کہ مسکیریج ہوا ہے؟ دیکھ لینا اربیشم کو طلاق ہوگی اور تمہاری زندگی پہ بہت برا اثر پڑے گا، ہو سکتا ہے تمہیں بھی واپس ولایت حویلی لوٹ کر آنا پڑے۔ صبغہ سکون سے بولتی انشرا کا سکون غارت کر گئی۔ جھوٹ مت بولو، اربیشم اتنا بڑا جھوٹ کیسے بولے گی؟ انشرا گھبراہٹ کے مارے غصے سے بولی، اوکے میں جھوٹی ہوں تو اس سے رپورٹ مانگو۔ خیر بھاڑ میں جاؤ تم سب، مجھے کیا لگی۔ صبغہ واپس کچن سے نکل گئی۔ گھبراہٹ کے مارے انشرا کپکپانے لگی۔ انشرا نے جلدی سے اپنا موبائل نکالا اور کیسر محل فون کر کے گاڑی بھیجنے کا کہا۔ وہ اس گھبراہٹ اور بے چینی میں کسی سے کوئی تصدیق نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اگر اربیشم نے اپنا بھرم رکھا ہوا تھا تو انشرا اس کا بھرم نہیں توڑنا چاہتی تھی۔ انشرا نے ملازم کے ہاتھوں اربیشم کو ناشتہ اس کے کمرے میں بھیجا اور خود جا کر اپنی پیکنگ کرنے لگی۔ مریم پھپھو اور بہزاد صاحب انشرا کو روکتے رہ گئے، مگر اس نے کہا کہ 3 دن آلریڈی ہو چکے ہیں، وہ مزید نہیں رک سکتی، اور اس کی جذباتی طبیعت کے آگے سبھی خاموش رہے۔ اربیشم انشرا کی جانے پر بہت اداس تھی، مگر انشرا نے یقین دلایا کہ وہ جلد لوٹ کر آئے گی۔ ملازم گاڑی لے کر آ چکے تھے۔ انشرا کپکپاتے دل سے گاڑی میں بیٹھ کر ولایت حویلی کے مکینوں سے الوداع ہو گئی۔ انشرا کو صبغہ کی باتوں سے سخت تکلیف پہنچی تھی۔ انشرا جو یہ سمجھ کر بیٹھی ہوئی تھی کہ اب اس کی زندگی میں سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے، مگر اب صبغہ کی باتوں نے اسے وہم میں ڈال دیا تھا۔ تو کیا اربیشم اب تک جھوٹ بولتی آئی تھی کہ اس کا مسکیریج اچانک سے ہو گیا، جس کی وجہ سے اس نے یہ سیمسٹر فریز کرانے کا سوچا تھا؟ حقیقت میں ایسا کچھ نہیں تھا۔ تو اب پھر سے انشرا اور اسنان کے بچھڑنے کے قوی امکان ہیں۔ اب کی بار انشرا کو اسنان سے جدا ہونا پڑا تو وہ زندگی میں سنبھل نہیں پائے گی، اپنے اسنان سے جدائی کو سہ نہیں پائے گی۔ اسنان کے بغیر تڑپ تڑپ کر سسک کر مر جائے گی۔ اسنان سے جدائی کے خوف نے ہی انشرا کو پاگل کر دیا تھا۔ وہ سب کچھ سہ سکتی تھی، گھر والوں کی بے رخی، چچی جان کی باتیں، سب کے طعنے، مگر اسنان سے جدائی اس بار انشرا کی جان لے لے گی۔ انشرا کو یہی محسوس ہو رہا تھا، کیونکہ جیسے ہی نانا جان کو اس بات کی خبر ہوئی کہ اربیشم کے ساتھ اس قدر ناروا سلوک کیا جا رہا ہے تو وہ بھی احسان سے انشرا کو گھر چھوڑ کر جانے کی دھمکی دیں گے، اور اس سوچ سے ہی انشرا کی آنکھوں میں آنسو آ چکے تھے۔ انشرا کی آنکھیں بھل بھل برس رہی تھیں۔ انشرا سسک کر رونے میں مصروف تھی جب اسنان کچھ گنگناتے ہوئے کمرے کے اندر داخل ہوا، مگر انشرا کو اس طرح روتا ہوا دیکھ کر اسنان کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ انشی جان آپ اس طرح کیوں رو رہی ہیں؟ سب خیریت ہے نا؟ ماما بتا رہی ہیں آپ جب سے امی کے گھر سے واپس آئی ہیں کچھ پریشان سی ہیں، وہاں کسی نے کچھ کہا ہے؟ اسنان نے آتے ہی سوالوں کی بچھاڑ کر دی تھی، اور انشرا اربیشم کے ساتھ ہوئے ظلم کی داستان اسنان کو بتا بھی نہیں سکتی تھی، کیونکہ اسنان کو اربیشم بہت پیاری تھی، اور وہ کوئی نہ کوئی اسٹیپ ضرور لے گا اور گھر میں پھر ہنگامہ مچ جائے گا۔ اسنان مجھے آپ کی وہاں بہت یاد آئی، اور آپ مجھے لینے بھی نہیں آئے، اور جب میں گھر آئی تو آپ میرے استقبال کے لیے موجود بھی نہیں تھے۔ انشرا اسنان کو پرے دھکیلتے ہوئے روتے ہوئے مصنوعی خفگی سے بولی۔ سرخ ناک، ڈبڈباتی آنکھیں، پیاری صورت اسنان کی نیت خراب کرنے کے لیے کافی تھی۔
सीरियसली आप इसलिए रो रही थी? असान को उसके इस तरह रोने पर चंबा हुआ। अंशरा ने सुर्ख नाक को रगड़ते हुए दुख से हाँ में जवाब दिया। इंशी, सुकून कल्ब, आप याद करें आपने जाते हुए मुझे क्या नसीहतें की थी? ज़रा जहन पर जोर दें। आपने बोला था मैं जब जल्दी वापस आ बुलाता हूँ तो पप्पो नाराज़ होती हैं और मैं जल्दी वापस ना बुलाऊँ और ना ही आपको लेने आऊँ। अब गिला और नाराज़गी मेरी बनती है। आप मुझे छोड़ के भी गई और मैं इतने दिन आपको याद करता रहा, और अब जब के लौट के आई हैं तो मुझसे गिला करी हैं। वाकई भाई, और आज़ाद को समझने से मैं तो कासिर हूँ। असान कंधे उचकाते हुए इंशरा के गालों पर बहते हुए आंसू साफ करने लगा। पगली, ये कीमती मोती इस तरह बेमोल ना करें। आप असलान का कल्ब हैं, कल्ब का ठहराव हैं, मेरी रूह की तस्कीन है। इस तरह रोएंगी तो तड़प जाऊंगा। असलान इंशरा के सर पर प्यार से चपत लगा गया। असलान, आपसे एक बात पूछूं? अंशरा डबडबाती आंखों से असलान के सीने से सर उठाए बहुत ही दर्द भरे लहजे में बोली। पूछे ना सुकून कर। असलान का लम्स इंशरा को मज़ीद मदहोश कर देता था। असलान, आप मुझे कभी छोड़ तो नहीं देंगे ना? इंशरा का लहजा दुख में डूबा हुआ था। असलान के माथे पर बल पड़ गए। असलान ने इंशरा को खुद से दूर किया। ये कैसा सवाल है? असलान गुस्से से बोला। आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। इंशरा की सुई हनूस वहीं पर अटकी हुई थी। इंशरा, आप मुझे गुस्सा दिला रही हैं। ये कैसा अजीब सवाल है? आप जानती हैं मैं आपसे किस कदर मोहब्बत रखता हूँ। आप मेरी रगों में खून की तरह बहती हैं। आप मेरी ज़िंदगी का मकसद हैं, मेरी ज़ीज़ का हासिल हैं। फिर सब जानने के बावजूद ऐसे बेतुके सवाल की आपको ज़रूरत क्यों पड़ी? असान गुस्से से इंशरा को झंझोड़ते हुए बोला। अगर कोई आपको ज़बरदस्ती मुझे छोड़ने का बोले या वक्त या हालात इस किस्म के हो जाएं, तो क्या आप मुझे छोड़ देंगे? इंशरा की आंखें बरसात की मानंद बरस रही थीं। वो लरसते लहजे से अपनी बात मुकम्मल कर पाई। जान, कोई मुझे क्यों आपसे जुदा होने का बोलेगा? और मैं क्या आपको पागल नज़र आता हूँ जो किसी अरे गहरे की बात पर आपको छोड़ दूँगा? और हालात की गर्दिश में बीमारी आ सकती है, परेशानी आ सकती है, मगर दूर दूर तक आपसे जुदाई नहीं आ सकती। आपसे जुदाई सिर्फ मौत की सूरत में आ सकती है, और मौत बरहक है। इससे मैं मुंह नहीं मोड़ सकता। असान इंशरा को अपने सीने में पेवस करता बोला हो। आई लव यू असान, इंशरा को कपाते लबों से बोली। लव यू मोर माई लव। असान, मैं हमेशा आपकी बनकर रहना चाहती हूँ और आप सिर्फ मेरे हैं। अंशरा लरस से लहजे में असान की थोड़ी सी लब टिकाए बोली। जाना, इस कदर गुर्बत मेरे दिल में हलचल मचा देगी। बंदा बशर हूँ, दिन में भी बहक सकता हूँ। आप बिना, मुझे रोना आ रहा है और आप है कि मुझे परेशान कर रहे हैं। अंशरा मुंह बनाते हुए बोली। मैं परेशान कर रहा हूँ आपको? आप रोज़ मेरी मोहब्बत का इम्तिहान लेती हैं, रोज़ मुझे कश्मकश में डालती हैं और फिर खुद अनजान बन जाती हैं। असान अंशरा का चेहरा अपने चेहरे के साथ अटकाए शरारत से बोला। बस करें ना, जाएं काम करें, मुझे किसी काम से जाना है। अंशरा का दिल अब सुकून में हुआ और वो सबका की बातें भूलकर मोहब्बत में डूबी एक बार फिर पुरसुकून हो गई। अरबेशम किसी काम से किचन में गई तो वहाँ सबगा पहले से मौजूद थी, और अरबेशम सबगा से बचकर ही रहती थी क्योंकि वो हमेशा लड़ाई झगड़े के मूड में रहती थी और अरबेशम को लड़ाई झगड़े से दूर रहना था। मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रही थी। अच्छा हुआ तुम खुद ही आ गई, सबगा नागवारी से अरबेशम को तकते हुए बोली। जी कहें? अरबेशम को हैरानगी हुई कि इसे क्या काम आन पड़ा। आज ज़ैनब खाला नहीं आई हैं, सुबह से बर्तन जमा है, बाकी काम मम्मा जान और चची जान ने मिलकर कर लिया है, तो बर्तन धो देना। सबका लापरवाही से सिंक की तरफ इशारा करते हुए बोली, जहाँ बर्तन सिंक से ज़्यादा होने की वजह से बाहर गिर रहे थे। सॉरी, मुझे बर्तन धोने नहीं आते और इतने ज़्यादा तो मैं नहीं धो सकती। अरबेशम रोती शक्ल बनाते हुए परेशानी से बोली। धोगी तो धोने आएंगे ना महारानी। इतनी महारानी होती तो इंशरा के बदले ना लगा कर देते तुम्हें तुम्हारे घर वाले, और इस इंशरा को भी ना किसी पल चैनो करार नहीं आएगा, देख लेना। जिस तरह उसने दादा जान का दिल दुखा कर अपनी मनमानी की है ना। आप मेरे ख़ानदान और मेरी ज़ातियात पर ना जाएं, अरबेशम अधम लहजे में बोली। अरे,
مجھ سے منہ نہ ہی کھلواؤ، تمہارے خاندان کی حقیقت میں جانتی ہوں۔ تائی جان نے بھی تو تایا جان کو پسند کر کے شادی کی ہے نا، یہی تو سیکھتے ہیں آپ اپنے بڑوں سے۔ بکواس بند کرو صبغہ، آپ جتنی خود گھٹیا ہیں آپ کی سوچ بھی گری ہوئی ہے، آپ کو کوئی حق نہیں اس طرح میری فیملی پر انگلی اٹھانے کا۔ عربی شمسک برہمی سے بولی کہ وہ پھپھو جان کے بارے میں ایک لفظ نہیں سن سکتی تھی۔ میرے آگے زبان چلاتی ہو؟ صبغہ نے تھپڑ مارنے کے لیے ہاتھ اٹھایا، جسے عربی شم نے مضبوطی سے پکڑ لیا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ احسن، جو کچن میں پانی پینے کی غرض سے آیا تھا، یہ سب دیکھ کر اچنبھے سے بولا۔ عربی شم کچھ نہ بولی بلکہ خاموش رہی، جبکہ صبغہ کو لگا یہی بہتر موقع ہے احسن کو عربی شم کے خلاف بھڑکانے کا۔ ویسے بھی وہ عربی شم سے سخت نالا رہتا ہے۔ بھائی جان دیکھے نا، میں نے آپ کی بیوی کو برتن دھونے کے لیے کیا کہہ دیا، یہ تو مجھے باتیں ہی سنانے لگ گئی، کہنے لگی میں کیوں برتن دھوؤں؟ صبغہ مصنوعی دکھ چہرے پر سجاتے ہوئے بولی۔ زینب خالہ کہاں ہیں؟ احسن ماتھے پر بل چڑھائے غصے سے بولا۔ وہ نہیں آئی ہیں، صبغہ آہستگی سے بولی۔ جب وہ نہیں آتی تو کون کام کرتا ہے؟ احسن چہرے پر گہری سنجیدگی لیے بولا۔ وہ امی جان کسی کو بلاتی ہیں؟ صبغہ حیرانی سے بولی کہ احسن اس طرح سوال کیوں کر رہا ہے؟ تو امی جان کو بولیں وہ جس کو بلاتی ہیں اسی کو بلا لیں۔ اس گھر کی یہ روایت ہے کہ اس گھر کی عورتیں ماں سوائے کوکنگ کے کوئی کام نہیں کرتی ہیں، تو یہ روایت برقرار رہنی چاہیے، کیونکہ عربی شم اس گھر کی ہی عورت ہے، احسن عابدین کی بیوی ہیں، کوئی ملازمہ نہیں، اور آپ گونگی نہ بنا کریں، پر وقت بولا کریں۔ صبغہ تو حیران ہی رہ گئی، یہ سب کیا ہو رہا تھا؟ وہ تو عربی شم کو اس گھر سے نکالنا چاہتی تھی، اور وہ لڑکی احسن کے دل میں گھر کر گئی۔ احسن پانی کا گلاس فل کر کے سارا کا سارا پانی حلق سے اتار کر واپس مڑا تو عربی شم سکوت کی حالت میں برس سی آنکھوں سے اسے تکے جا رہی تھی، جبکہ صبغہ غصے سے پیر پٹکتی کچن سے باہر نکل گئی تھی۔ کیا ہوا؟ اس طرح بت بنی کیوں کھڑی ہیں؟ احسن عربی شم کو ہوش کی دنیا میں واپس بلاتے ہوئے بولا۔ بہت شکریہ، عربی شم اپنے آنسو پوچھتے ہوئے دکھ سے بولی۔ شکریہ کس بات کا؟ احسن حیرانگی سے بولا۔ مجھے اتنا مان دینے کے لیے، اپنی بیوی کہنے کے لیے۔ عربی شم روتے ہوئے بساختہ احسن کے گلے لگ گئی۔ وہ اس اپنے پن کے لیے ترس گئی تھی۔ وہ اپنے گھر میں سب کی چہی تھی، سب کی لاڈلی، سب کی جان تھی، اور یہاں وہ سب کی دھتکاری ہوئی لڑکی تھی، سوائے پھپھو جان کے۔ یہ تو میں کسی کے لیے بھی کرتا، اصولوں پہ میں کمپرومائز نہیں کرتا۔ احسن نے عربی شم کو خود سے جدا نہیں کیا تھا۔ اور کیا انوکھا بولا میں نے؟ کیا میری بیوی نہیں ہیں آپ؟ احسن نے عربی شم کو شانوں سے تھام کر بولا۔ میں تو بیوی ہوں، پر آپ مانتے نہیں ہیں نا، عربی شم روتے ہوئے بولی۔ اچھا، کیسے مانوں بیوی ہیں آپ میری؟ کچھ خاص، کچھ انوکھا کروں؟ احسن ذو معنی انداز سے عربی شم کو تکتے ہوئے بولا۔ کچھ منفرد کروں؟ بیویوں والے حقوق پورے کروں تبھی آپ کو یقین آئے گا لگتا ہے۔ احسن عربی شم کو مزید شرمندہ کرتے ہوئے بولا۔ عربی شم سرخ چہرے سے گلنار ہوتے ہوئے نظریں جھکا گئی۔ آپ نے سب کے سامنے بولا تھا نا میری کوئی بیوی نہیں، میری کوئی ذمہ داری نہیں، تب مجھے کتنی شرمندگی، کتنی ذلت اٹھانی پڑی تھی۔ حقوق نہ دیں، اس کے بنا گزارا ہو جائے گا، بیوی مان لیں، زبان سے اعتراف کر لیں کہ واقعی میں آپ کی بیوی ہوں، تو بھی میرے لیے بہت بڑی بات ہے۔ عربی شم احسن سے الگ ہوتے ہوئے تیز قدموں سے کچن سے باہر نکل گئی، اور وہ جو پہلے ہی گزرے وقت میں عربی شم کے ساتھ برتے گئے رویے پر شرمندہ تھا، اسے اپنی ذات سے مزید نفرت ہو گئی۔ احسن بتانا نہیں چاہتا تھا، مگر وہ شدید شرمندہ تھا، اپنے کیے گئے فیصلوں پر خود کو کوس رہا تھا۔ عربی شم کی تعلیم ختم کروا کر تکلیف میں تھا، اسے کبھی کبھار گھٹن ہونے لگتی تھی۔ وہ جس لڑکی کو تکلیف پہنچا کر انشرا کی شادی ختم کروانا چاہتا تھا، وہ لڑکی سب تکلیفیں خود سہ کر انشرا کی زندگی پر آنچ نہیں آنے دے رہی تھی، اور احسن ایک مرد ہو کر تھکنے لگا تھا، خود اپنی ذات سے اکتا گیا تھا۔ صبغہ کچھ دن سے ایک لڑکے کو بہت نوٹ کر رہی تھی۔ اللہ جانے وہ اتنا عرصہ پہلے صبغہ کو کیوں نظر نہیں آیا۔ وہ لڑکا دیکھنے میں انتہائی ہینڈسم اور جاذب نظر تھا، اونچا لمبا قد، اسمارٹ جسم،
خوبصورت سلکی بال جو ایک ادا سے مڑے ہوئے تھے۔ سبقہ کو اس لڑکے میں بہت ہی زیادہ کشش محسوس ہوئی۔ سبقہ کسی نہ کسی طرح اس لڑکے سے بات کرنا چاہتی تھی۔ تقریباً 1 ہفتے سے سبقہ اس لڑکے کا پیچھا کر رہی تھی۔ سبقہ کا دل بس اس لڑکے کا اسیر ہو چکا تھا۔ سبقہ نے بڑی گیم اور پلاننگ کے تحت اپنا نام آئے بغیر اس لڑکے کی جانکاری بھی نکالی تھی، مگر جس نے انفارمیشن دی تھی اس کے پاس بھی زیادہ جانکاری نہیں تھی۔ بس اتنا پتہ تھا کہ وہ لڑکا سائیکالوجی میں ماسٹر کر رہا ہے اور یہ اس کا لاسٹ سیمسٹر ہے۔ بس سبقہ نے اسی وقت سے ٹھان لیا تھا کہ وہ خود ہمت کر کے اس لڑکے کے پاس جائے گی اور اسے اپنے دل کا حال بتائے گی۔ اس سے پہلے کہ سیمسٹر اینڈ ہو جائے وہ اسے اپنا بنا کر ہی دم لے گی۔ سبقہ اس لڑکے کو کافی دن سے نوٹ کر رہی تھی۔ اس لڑکے میں عجیب سی کشش تھی جو نہ چاہتے ہوئے بھی سبقہ کو اپنی جانب کھینچ رہی تھی۔ وہ آج بھی اپنی مخصوص جگہ پر بیٹھا سبقہ کا دل بہت بری طرح سے دھڑکا گیا تھا۔ سبقہ کے جذبات مچل رہے تھے۔ سبقہ کا دل بے اختیار اس لڑکی کی جانب کھینچا چلا جا رہا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی سبقہ کے قدم اس لڑکے کی جانب بے اختیار اٹھتے چلے گئے۔ سبقہ آہستہ آہستہ قدم اس لڑکے کی جانب بڑھاتی چلی گئی۔ جیسے ہی پاس گئی سبقہ کو اپنی سانسیں تیز ہوتی محسوس ہوئیں۔ دھڑکن عجیب لیب پر دھڑک رہی تھی۔ وہ لڑکا کسی سبجیکٹ کے نوٹس کھولے عجیب ہی انداز سے اپنی اسٹڈی میں محو تھا۔ اس کا یہ انداز بہت ہی دلکش اور جاذب نظر تھا۔ سبقہ کو اپنا دل ہاتھ سے نکلتا محسوس ہوا۔ سبقہ کے دل نے بے اختیار ہی اس کے ساتھ کی چاہت کی۔ السلام علیکم، سبقہ نے اونچی آواز میں سلام کر کے اس حسین لڑکے کو متوجہ کرنے کی ناکام کوشش کی، جبکہ اس لڑکے نے کوئی نوٹس ہی نہ لیا۔ وہ ہنوز اپنے نوٹس کو پڑھنے میں مگن رہا۔ مسٹر، میں آپ سے مخاطب ہوں۔ اب کی بار سبقہ عین اس کے سامنے جا کھڑی ہوئی اور اسے پکارا۔ جی محترمہ، آپ مجھ سے مخاطب ہیں؟ لڑکے نے اچنبھے سے بغیر سبقہ کی جانب دیکھے کہا۔ جی، میں کب سے آپ کو پکار رہی ہوں اور آپ ہیں کہ سن ہی نہیں رہے مجھے، سبقہ حد جتاتے ہوئے لہجے میں بولی تو اس لڑکے کو شدید حیرانگی ہوئی۔ جی، کون ہیں آپ؟ وہ لڑکا ماتھے پر تیوری چڑھائے حیران پریشان سی نظروں سے اسے تکنے لگا۔ میں سبقہ آبدین ہوں، آپ سب لڑکوں سے مختلف لگے، سوچا آپ کا تعارف ہی پوچھوں، سبقہ بغیر ہچکچائے دھڑلے سے بولی۔ جو سب سے مختلف نظر آتے ہیں آپ ان سے ان کے پتے پوچھتی پھرتی ہیں؟ لڑکے نے گہرے سنجیدہ تاثرات سے پوچھا۔ جی نہیں، سبھی کا نہیں پوچھتی، آپ کی کشش کچھ زیادہ تھی، پوچھے بنا رہ نہیں پائی، سبقہ بڑے آرام و سکون سے بولی۔ محترمہ، میں آپ کے ٹائپ کا بندہ نہیں ہوں، آپ غلط جگہ پہنچ آئی ہیں، لڑکے نے تیکھے نکوچ سے ایک ٹیڑھی نگاہ سبقہ کے پرجوش چہرے پر ڈالتے ہوئے کہا۔ آپ جس بھی ٹائپ کے بندے ہیں مجھے کافی عرصے سے آپ ہی درکار ہیں، سبقہ دل کی بات آخر زبان پر لے ہی آئی۔ آپ ہوش میں ہیں؟ آپ ایک انجان بندے سے کچھ بھی بول رہی ہیں؟ نہ آپ جانتی ہیں میں کون ہوں، کیا ہوں؟ اس لڑکی کو اس لڑکی کا بے تکلف ہونا ایک آنکھ نہیں بھایا تھا۔ مجھے آپ کو جاننے کی غرض بھی نہیں ہے، کیا میں آپ کا نام جان سکتی ہوں؟ سبقہ نے شوخی سے استفسار کیا۔ جب منزل انجان ہوں تو میرا نہیں خیال کہ نام جاننا کوئی معنی رکھتا ہے۔ آپ جو کوئی بھی ہیں، میں اس قسم کا بندہ نہیں ہوں جو اس طرح سرے راہ کسی بھی لڑکی سے رشتے بناتا پھروں۔ محترمہ، میرا کافی وقت ضائع کر دیا ہے آپ نے، میں تو چلا یہاں سے، آئندہ میرے پاس مت آئیے گا، میں آپ کے کام کی چیز نہیں ہوں۔ وہ لڑکا اپنا بیگ اور نوٹس اٹھا کر تیز تیز قدم چلتے ہوئے آگے کو بڑھ گیا اور سبقہ کے چہرے پر ایک خوبصورت سی مسکان ٹھہر گئی۔ تم ہی تو میرے کام کی چیز ہو ہینڈسم لڑکے۔ سبقہ کافی دیر تک اس اجنبی کی پشت کو تکتی رہی۔ انشرا کب سے ویٹ کر رہی تھی کہ اسنان اپنے کام سے فارغ ہو اور اس کے ساتھ کچھ حسین پل بتائے، مگر اسنان کا لیپ ٹاپ کا کافی کام پینڈنگ پہ پڑا تھا اور وہ کافی دنوں سے نہیں کر پایا تھا، اسی لیے وہ انشرا کے جذبات بخوبی سمجھتا تھا، مگر اسے آج رات تک ہر حالت میں فائل ریڈی کر کے آفس ہیڈ کو بھیجنی تھی۔ اگر آج اس فائل میں تاخیر ہو جاتی تو کام بگڑ جاتا، اور اسنان ہمیشہ سے اپنے کام کو لے کر سنجیدہ تھا۔ رات کے 10 بج رہے تھے مگر اسنان ہنوز کام میں مگن تھا اور انشرا
कब से सोफे पर बैठी असान की कुर्बत के लिए तड़प रही थी। जिस दिन मम्मी के घर जाती या असान किसी काम के सिलसिले में दूसरे शहर जाता तो इंशरा के लिए वो रात तवील तरीन हो जाती और उस रात का एक एक पल इंशरा जाग कर गुजारती। इंशरा के वजूद को मन चाहे शख्स के लम्स की हिद्दत जब तक ना झुलसाती उसे सुकून मैसर नहीं आता था। जब काफ़ी इंतज़ार के बाद असान फारिग ना हुआ तो इंशरा को शदीद वाला गुस्सा आया, लेकिन जानती थी वो कभी जानबूझकर इंशरा को इग्नोर नहीं करेगा। ज़रूर बहुत ही अहम काम होगा जिसकी वजह से उसे इंशरा का होश नहीं। जब बहुत ज़्यादा रात गुजर गई और इंशरा के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया तो वो बेड पर बैठे असान के दोनों बाजू हटाकर इशारा करने लगी कि वो अपना काम अब कर सकता है। इंशी जान, आप अभी तक सोई नहीं? मैंने कह दिया था ना सो जाएं। असान इंशरा की इस हरकत पर काफ़ी महसूस होता हुआ बोला, आप जानते हैं ना आपकी इंशी आपकी तवज्जो चाहती है। इंशरा हनूज असान के सीने से टकराए सर को उल्टा करके अपने माथे को असान की थोड़ी से टकराते हुए चाहत से बोली, तो मेरी इंशी को बताएं ना आप, उसका असान हर वक्त उसके लिए दस्तयाब है। बस 1 मिनट, फाइनल काम रह गया। असान लैपटॉप में बनी हुई फाइल को किसी ईमेल एड्रेस पर सेंड कर चुका था। अब जैसे ही ओके होता तो असान फारिग था। जैसे ही ओके का ऑप्शन आया असान ने लैपटॉप ऑफ करके साइड पे रखा और इंशरा को शानों से थाम कर अपनी जानिब मोड़ा। सॉरी इंशी जान, आज काफ़ी इंतज़ार कराया ना आपको, वो खुमार आलूद लहजे में बोला। मैं तो हर वक्त आपके मुंतज़िर रहती हूँ, आप ही को फरागत नहीं। इंशरा मसनूई खफगी से मुंह बनाते हुए बोली, अब फरागत ही फरागत है। इंशी कहें, अब हाजिर हूँ। असान मोहब्बत से इंशरा की पलकों की चिलमन को छूता लाडले लहजे में गोया हुआ। बस सोते हैं। इंशरा ने बात ही ख़त्म कर दी। इतनी देर आप मेरी मुंतज़िर रहीं और जब मुझे वक्त मैसर आया तो बस सोते हैं? ये तो ज़्यादती हुई ना सुकून कल्ब। असान, जी जाने असान, असान फिदा होते हुए बोला। सोते हैं ना प्लीज़। इंशरा के लहजे में इल्तिजा थी। असान से इनकार ना हुआ। अच्छा सोते हैं। असान खुद बेड ग्राउंड से टेक लगाता इंशरा को अपने सीने पर लिटाकर ऊपर कंफर्टर दुरुस्त कर चुका था। इंशरा के जहन में अभी भी सबगा की बातें चल रही थीं। जब भाईजान अरबेशम को वापस भेज देंगे ना तो तुम्हें भी सुकून मिल जाएगा। असान तुम्हें ज़रूर वापस भेज देगा। और ये सोच आते ही इंशरा असान के सीने के ऊपर मज़ीद गिरफ्त से बराजमान हुई। असान के कॉलर को इतनी सख्ती से थामा जैसे वो कहीं खो जाएगा। इंशी, क्या हुआ? इंशरा के हाथों की सख्ती को भांपकर असान ने सवाल पूछा था। कुछ नहीं, बस पास रहें, बहुत पास। मैं पास हूँ अपनी जान के। असान ने उसे मज़ीद खुद में समाया था। असान साथ इंशरा की कमर को थपथपा भी रहा था, किसी बच्चे की तरह उसे खुद से लगा कर उसे सुकून मैसर कर रहा था। और इंशरा भी माँ की गोद की तरह असान के सीने से चिपके पुरसुकून हो गई थी। काफ़ी देर बाद जब इंशरा नींद की वादियों में खो गई तो असान को कुछ सुकून आया तो वो भी सोने की कोशिश करने लगा। सरे ख्याल भी आप हैं, पसे ख्याल भी आप। आपकी मिसाल कहाँ है कि बेमिसाल हैं आप। आपकी ज़ात से मंसूब रोज़ शब मेरे, कि मेरा दिन मेरा लम्हा भी माह साल भी आप। वो सुबह से कमरे के तकरीबन 10 चक्कर लगा चुकी थी, क्योंकि एहसन कभी इतनी देर तक नहीं सोता था। मगर 10 बजने को थे और वो अभी तक सो रहा था। और अब तो दादा जान भी बार बार पूछ रहे थे। वो कमरे में आई तो शशो पंज में मुब्तला हो गई कि कैसे उसको जगाए, क्योंकि वो अपनी नींद में मुदाखलत बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करता था। वो आहिस्ता से उसके करीब आई और नहायत आराम से कंबल हटाया तो उसको अभी तक सोता हुआ पाया। अरबेशम ने भी इख्तियार उसका माथा छुआ, मगर ये क्या, एहसन तो बुखार से तप रहा था और हौले हौले काँप भी रहा था। एहसन, एहसन, आपको तो बहुत तेज़ बुखार है। आप उठे, मैं भी दादा जान को बुलाती हूँ। सुने, आपको किसी को परेशान करने की ज़रूरत नहीं, ख़ास तौर पर दादा जान को। मैं ठीक हो जाऊँगा। वो नकाहत और कमज़ोरी की वजह से बहुत ही आहिस्ता बोल रहा था। ऐसे कैसे छोड़ दूँ? आपकी हालत बहुत ख़राब है।
دیکھیں آپ کو اگر اتنی ہی میری فکر ہے نا تو آپ مجھ پر اتنا احسان کر دیں کہ چپ چاپ یہاں بیٹھی رہیں اور مجھے سکون سے سونے دیں۔ کیا اتنا کر سکتی ہیں میرے لیے؟ بخار کی شدت سے اس سے بولا نہیں جا رہا تھا، مگر لفظوں کے تیر جاری تھے۔ یہ بندہ مر کر بھی اکڑ نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ ابیشم جلدی سے اٹھی اور ٹھنڈے پانی کی پٹیوں کا انتظام کرنے لگی۔ وہ جب کمرے میں لوٹی تو اس کے ہاتھ میں ٹھنڈے پانی کا باؤل اور پٹیاں تھیں۔ وہ غنودگی کے عالم میں تھا جب اس کو اپنے ماتھے پر کچھ ٹھنڈا سا محسوس ہوا۔ اس نے بھاری بوجھل پلکیں اٹھا کر دیکھا تو ابیشم کو کارروائی کرتے پایا۔ دیکھیں، مجھے آپ کی ہمدردی کی ضرورت نہیں ہے، آپ مجھ سے دور رہیں۔ اتنا لاچار اور بے بس نہیں ہوں کہ آپ کی مدد کی ضرورت پڑے، اسے آپ یہ دکھاوا نہ ہی کریں تو بہتر ہے۔ احزن کمزوری کے باعث بہت ہی مدھم لہجے میں بولا، ہاں جانتی ہوں آپ کی ناک بہت اونچی ہے، مگر مجھے آپ سے کوئی ہمدردی نہیں۔ ایک شوہر کی خدمت کرنا اس کی بیوی پر فرض ہے، سو مجھے اپنا فرض نبھانے دیں۔ ویسے بھی آپ کے بہت احسان ہے مجھ پر۔ کیسے احسان؟ طنز کر رہی ہیں نا مجھ پر؟ احزن ہلکی آواز میں سوالی انداز سے گویا ہوا۔ ارے میری مجال، آپ نے مجھے اب تک اپنا نام دیا ہوا ہے، اپنے گھر، ایک چھت تلے، اپنے کمرے اور حتیٰ کہ اپنے بیڈ تک کا شراکت دار بنایا ہوا ہے آپ نے۔ کیا یہ احسان کم ہے؟ وہ ساتھ ساتھ پٹیاں رکھتی اس سے مخاطب ہوئی۔ آپ تو چاہتی ہوں گی نا مجھ سے جان چھوٹے آپ کی، آپ تو میرے مرنے کی دعائیں مانگتی ہوں گی۔ آپ یہ پٹیاں رکھ کر کیوں خود کو اذیت دے رہی ہیں؟ میں کیوں ایسا چاہوں گی؟ آپ میرے شوہر ہیں اور میرے لیے قابل احترام ہیں۔ رہی آپ کی تکلیفیں دینے کی بات، تو وہ تو میں خوش قسمت ہوں کہ مجھ ناچیز کو تکلیف دے کر کسی کو سکون ملتا ہے۔ ارے میری ذات بھی کسی کے لیے سکون کا باعث ہے، چاہے وہ کسی بھی طریقے سے ملے۔ ابیشم مسکراتے ہوئے دکھی لہجے میں بولی، آپ طنز اچھا کر لیتی ہیں۔ بہرحال مجھے آپ کی عنایتوں کی ضرورت نہیں، برائے مہربانی مجھے سکون کرنے دیں۔ احزن برہمی سے گویا ہوا۔ آپ اتنے کٹھور کیوں ہیں احزن؟ آپ بیمار ہیں، آپ کو توجہ کی ضرورت ہے، محبت کی ضرورت ہے۔ میں اپنی خوشی سے دینا چاہتی ہوں، آپ کو لینے میں کیا مسئلہ ہے؟ یا میری قربت آپ کو پسند نہیں، یا پھر میرا لمس آپ پر گرا گزرتا ہے؟ یقین مانیں، خالص محبتیں آپ پر لٹا رہی ہوں۔ جانتی ہوں آپ کو میری ضرورت ہے، مگر مانیں گے نہیں۔ خیر چپ چاپ لیٹے رہیں ورنہ میں دادا جان کو بلاؤں گی۔ وہ خاموشی سے اس کو سنتا رہا، کیونکہ وہ ہمیشہ اس کو لاجواب کر دیتی تھی، اور ویسے بھی اس کے جذبات کی سچائی کا تو وہ قائل تھا۔ اب وہ بڑے پیار اور آرام سے اس کا سر دبا رہی تھی، کیونکہ پٹیاں رکھنے سے بخار میں کافی فرق پڑا تھا اور وہ بھی کافی پرسکون محسوس کر رہا تھا۔ سر دباتے دباتے کب وہ نیند کی وادیوں میں چلا گیا پتہ ہی نہیں چلا۔ ابیشم اس کو سوتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ نہ جانے کیوں وہ اس مغرور شخص سے چاہ کر بھی نفرت محسوس نہیں کرتی تھی، نہ جانے کیوں وہ اس کی طرف کھینچی جا رہی تھی۔ یہ شخص واقعی کوئی ساحر تھا اور وہ اس کے سحر میں خود کو مبتلا ہونے سے روک نہیں پا رہی تھی۔ وہ اس پر کمبل ڈالتی اس کی پراسرار شخصیت کو داد دیے بنا نہ رہ سکی۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ ہمیں اپنے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ نیکسٹ ایپیسوڈ تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔